अस्सलाम रशीद, आजा भाई और ठीक हो? हाँ भाई मैं तो ठीक हूँ। और ये तेरा मुँह उतरा उतरा सा क्यों हेरा, क्या बात हैगी? भाई क्या बताऊँ, मैं तो अपने लौंडे को लेकर बहुत दिक्कत में हूँ। अरे भाई ऐसी क्या बात हैगी जो तू अपने लौंडे को लेकर इतना परेशान है रहा? भाई रशीद तेरे से क्या लोगों ना, तुझे तो पता ही है मेरे सारे जागत खेती बाड़ी में लग रहे हैं। अरे एक लौंडा रह रहा था, हम न सोच रहे थे स्कूल में पढ़ लो तो नौकरी नाकरी लग जाएगी। अरे कहो तो मदरसे में जाओ, और ये कहो मैं तो मौलवी बनूंगा। यार तुम 900 पहले ही मदरसे में क्यों भेजा था? 200 पहले स्कूल में भेजता। भाई हमने तो नू भेज दिया था अपने रोजे नमाज जोग है जगह। हमें क्या पता था उसके सिर्फ मौलवी बनने का ऐसा भूत चढ़ जाएगा कि वो किसी की बात ही नहीं मानने का। अरे भाई जाकत मेरो भी जिक्र मैं कह दूँ इसी तरह करो। और मेरा भी छोटे वाला लौंडा वो मार रहा था, नु कह रहा था मैं तो मौलवी बनूंगा। हमने तो कर दिया उसे सीधा। चल भाई नो मदरसे में पढ़ा भी लो, एक तो इनकी तनख्वाह थोड़ी हो और दूसरी बात ये हो हर तीसरे दिन रसीद लियो खड़े। और भाई लोग पता नहीं क्या क्या कहो और नहीं शर्म लगो, और नहीं तो मदरसे में पढ़ाने को जी नहीं करता। हाँ भाई तू सही कह रहा, इन्हें कितनी ही फेरी समझा लो इन्हें कुछ असर ही नहीं पड़ता। और हमारा लंडा भी इनके साथ रह को इनके जैसा होगा। कभी कहो नमाज पढ़ो, कभी कहो डहड़ी रखो, और तो और जो तो करके एक टीवी लिया था उसे भी यूँ कहो चला लिया तो फोड़ दूंगा इसो। अरे भाई नमाज की तो बात ऐसी, जितनी देर नमाज पढ़ने में लगो इतनी देर में खेती बाड़ी का निरा काम है जा। और डैडी रोको तो बुढ़े से लगो। और रही बात टीवी की, टीवी से तो टाइम टाइम ठीक ठाक सा कट जा और दुनिया का पता चलता रहो क्या क्या चल रहा। और हमारा लंडा तो यूँ बता रहा था कि अगर तुम्हें मदरसे वालों की असलियत का पता चल जा तो तुम मदरसे के दरवाजे पे आके लेट जाओ और मदरसे वालों के पाँव धो धो के पियो। अरे देख ले अब तू ही मानना तो ठीक हो, नहीं तो डले ही धोता फिर होगा। समझा के देख ले सो। और कहा वो मुफ्ती साहब बुलाइए करे, मैं भी कुछ समझा बुझा को देख लूँ अगर आ जाए उसकी समझ में। अभी बुलाया रहा मदरसे से आया। रहमान देखे तेरा चाचा बुलाया, क्या कहो? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वबरकातुहू। चाचा जान आप क्या कह रहे हैं? बेटे मैं तो कहता, मैंने सुना तू अपने पापा की बात नहीं मानता। चाचा जान आप ये कैसी बातें कर रहे हैं? वालिदैन की नाफरमानी करने वाला दुनिया में भी परेशान रहता है और आखिरत में भी जहन्नम का ईंधन बांधे रहेगा। मैं कैसे वालिदैन की नाफरमानी कर सकता हूँ? बेटे जब तेरा पापा तुझे स्कूल में भेजो तो क्यों नहीं जाता? चाचा जान मुझे स्कूल से कोई एतराज़ नहीं है, पर इतना इल्म दीन सीखना हर मुसलमान पर फर्ज है जिससे हराम हलाल की पहचान हो जाए। और उस दीन की खातिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी कुर्बानियाँ दी हैं और किस तरह हम मदरसे वाले उसकी हिफाजत कर रहे हैं। अगर आप हज़रात को मालूम हो जाए तो आपकी आंखों से आंसू निकलने लगेंगे। अगर बेटे ऐसी बात हो तो हम अभी कुछ सुना को दिखा, कैसी कैसी कुर्बानी दी हमारे रसूल ने और किस तरह मदरसे वाले इसकी हिफाजत कर रहे हैं। चाचा जान अगर ऐसी बात है तो मैं आप हजरात के सामने मदरसे वालों की कुर्बान के मुतालिक कुछ बात अर्ज करना चाहता हूँ। दुआ कीजिए अल्लाह ताला मुझे सही बात कहने और हम सबको उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हल यस्तविल लज़ीना यअलमून वल्लज़ीना ला यअलमून, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरम सामईन कराम और स्टेज पर जलवा फरोज़ उलमाए इज़ाम, आज चारों तरफ से दुख और गम का सामान नजर आता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पर डाके डाले जा रहे हैं। हम रातों को जब गफलत की नींद सो जाते हैं तो दिन पर डाके डालने वाले बेदार होकर हर सिमत से हमला करते हैं। मुसलमानों का रिश्ता माजी से तोड़कर उन्हें दस्तूर पे पाकर करने की कोशिश की जा रही है। कहीं इरियान व फाश के जरिए से मुसलमानों का दीन छीनने की कोशिश की जा रही है, कहीं रोज़े का जायज़ा देकर उसके ईमान पर डाका डाला जा रहा है। वो देखो मदीना मुनव्वरे से उठने वाला नूर, काबतुल्लाह से उठने वाला नूर आज चारों तरफ से गिर चुका है। चारों तरफ से वक्त के दज्जाल उस पर हमलावर है। ये सारी चीज़ें अपनी तरफ उन सब से बढ़कर है कि हमारा रिश्ता मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से काटने की कोशिश की जा रही है। वो तो उस गलत फहमी में है, खुदा न खास्ता हम नबी
نبی کے ایمان کو چھوڑ دیں گے، ہم نبی کے قرآن کو چھوڑ دیں گے، ہم نبی کے دین کو چھوڑ دیں گے۔ آؤ، ہم نے تو نبی کا انداز بھی نہیں چھوڑا، ہم نے تو نبی کا دیدار بھی نہیں چھوڑا، ہم نے تو نبی کا لہجہ بھی نہیں چھوڑا۔ آؤ، ان دینی مدارس میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تک محفوظ ہو چکی ہے۔ محترم حاضرین، اسی لیے ایک عالم زمین پر ایسے چمکتا ہے جس طرح آسمان پر چاند چمکتا ہے۔ عالم کو سلام کرنے کے لیے فرشتے جوق در جوق زمین پر اترتے ہیں۔ اپنے بیٹوں کو اسکول اور کالجوں کی غلاظتوں میں ڈالنے والوں، خدا کی قسم، اگر تمہیں کسی طالب علم کی عظمت کا پتہ چل جاتا، تمہیں کسی حافظ قرآن کی عظمت کا پتہ چل جاتا، تو تم اپنے بیٹوں کو اسکول کے خالی دروازے پر نہ بھیجتے، اپنی بچیوں کو نہ بھیجتے، تو تم مدرسے کے دروازے پر آ کر لیٹ جاتے۔ صحابہ ایک ایک حدیث کے لیے ہزاروں میلوں کا سفر کیا کرتے تھے۔ ان کو پتا تھا کہ علم زندہ ہے تو دین زندہ ہے، جب علم مٹ جائے گا تو دین مٹ جائے گا۔ اللہ تعالیٰ اس زمین کو تباہ کر دے گا، برباد کر دے گا۔ اس دنیا کو قائم رکھنے والی چیز صرف اور صرف قرآن کا علم ہے، سنت کا علم ہے، فقہ کا علم ہے۔ ان علوم کی برکت ہے روزی تر رہی ہے، ان علوم کی برکت ہے چاند چاندنی دے رہا ہے، ان علوم کی برکت ہے زمین سے غلہ نکل رہا ہے۔ خدا کی قسم، جب یہ علماء ختم ہو جائیں گے تو تم جاہلوں کو اپنا سردار بنا لیں گے۔ اللہ آسمان سے بارش نہیں برسائے گا، زمین پر رہنے والوں کو کتے اور سور کی شکل میں تبدیل کر دے گا، اس لیے کہ زنا عام ہوگا، گانے بجانے عام ہوں گے۔ محترم سامعین کرام، آپ لوگوں کو کیا بتایا، یہ قرآن ہے۔ قرآن کے غلاف میں بند کر کے تاک میں رکھنے والوں، پتہ ہے رب سورہ فاتحہ میں کیا کہتا ہے، رب سورہ بقرہ میں کیا کہتا ہے۔ اسی طرح قرآن کو پیٹھ کے پیچھے پھینکنے والوں، جب تمہیں پتہ ہی نہیں قرآن ہے کیا، کون حفاظت کے لیے قربانی دے گا، کون حفاظت کے لیے اپنی جوانی بڑھاپے میں بدلے گا، کون حفاظت کے لیے اس کی عبارتوں کو دنیا والوں کے سامنے کھڑے ہو کر سنائے گا۔ مسلمانوں، تمہیں تو پتہ ہی نہیں نبی کیا کیا فرما کے چلے گئے، بخاری میں کیا ہے، ترمذی میں کیا ہے، ابن ماجہ میں کیا ہے، معلوم نہیں۔ آج مسلمانوں کی کیسی زندگی ہے، نہ حلال کا پتہ نہ حرام کا پتہ، عطا اللہ کے گانے گانے لگے ہیں، سارے جھوم جھوم کے سنتے ہیں، نہیں دیکھتے اس وقت آسمان سے کیسا عذاب نازل ہو رہا ہے۔ قرآن کی محفلوں کو سننی چھوڑ دی ہے۔ مسلمانوں، اگر تم نے ان علماء کی قدر نہ کی، ان علماء کے ساتھ بازو نہ ملائے، ان علماء کی حقیقت کا گھیرا مضبوط نہ کیا، تو تم بھی تباہ و برباد ہو جاؤ گے، اور ان کے محافظوں پر دشمنوں کو ہاتھ اٹھانے کا موقع ملے گا۔ چاروں طرف سے ڈاکوؤں کے درمیان کھڑے ہو کر یہ چند محافظ ایک ہی اعلان کرتے ہیں کہ ابھی اسلام زندہ ہے، ابھی اسلام کا نظام زندہ ہے، ابھی قرآن زندہ ہے، یہاں تک کہ علوم میں نبوت سارے کے سارے زندہ ہے۔ ہماری زندگیاں تو ختم ہو سکتی ہیں، لیکن نبی کے علوم میں کسی چیز کی کمی نہیں آنے دی جا سکتی۔ محترم حاضرین، اگر تمہیں پتہ ہوتا میرے نبی کے قرآن میں کیا ہے، میرے نبی کی حدیثوں میں کیا رکھا ہے، تو تم مدرسے کے دروازے پر آ کر لیٹ جاتے۔ جب علماء باہر نکلتے تو تم ان کے پاؤں پکڑ کر کہتے، صحابہ ایک حدیث سنا دو، حضرت ایک حدیث سنا دو۔ ڈانس اور گانوں پہ مرنے والوں، ڈانس اور گانے سنتے سنتے حدیث میں ہے کہ وہ زمانہ آئے گا جب انسان رات کو سوئے گا، صبح اٹھے گا تو بندر و سور بنا ہوا ہوگا۔ اے مسلمانوں، کیوں نہیں قرآن و سنت کی طرف آتے؟ تم کہاں کھڑے ہو؟ میں جب ان علماء کو مدارس کے لیے چندہ مانگتے ہوئے دیکھتا ہوں، در بدر جاتے ہوئے دیکھتا ہوں، تو دل سے آہیں نکلتی ہے، اے اللہ ان علماء کی حفاظت فرما۔ کتنی پریشانی سے ایسا کر یہ چندہ کرتے ہیں، کیا ان کی جوانی نہیں ہے، کیا ان کی صحتیں نہیں ہیں، کیا یہ سب کچھ نہیں کر سکتے؟ لیکن کہیں رب کا قرآن مسلمانوں میں سے قلیت نکل جائے۔ تم کسی گلی میں جانا، وہاں تمہیں قرآن پڑھنے والا ایک آدھا شخص نظر آئے گا۔ تم محلے میں جانا، وہاں تمہیں قرآن پڑھنے والا ایک آدھا شخص بھی نہیں ملے گا۔ میرے نبی نے پتھر کھا کھا کر قرآن پہنچایا، میرے نبی نے پاؤں پر گرم ڈلوا ڈلوا قرآن پہنچایا۔ اے اللہ ان علماء کے مراتب کو اونچا کرے۔ تمہارے سامنے جھولیاں پھیلا پھیلا کر یہ چندہ کرتے ہیں، تمہاری گالیں سنتے ہیں، تمہارے طعنے سنتے ہیں، پھر بھی وہی نبی کی باتیں سناتے ہیں، وہی قرآن کے الفاظ سناتے ہیں۔ کوئی اللہ ان علماء کے مراتب کو اونچا کرے۔ ان علماء کی پاؤں کی خاک کو جو سنما بنائے گا ان کی آنکھیں بھی روشن ہو جائیں گی۔ مسلمانوں، کیا تمہارا فریضہ نہیں ہے کہ تم قرآن کو پڑھو، قرآن کو سمجھو، قرآن کی حفاظت کرو، اسلام کے مطابق اپنی زندگی گزارو، اسلام کے مطابق اپنی شکل بناؤ، گھروں سے مردار ٹی وی کو باہر نکالو۔
آپ کی ذمہ داری نہیں ہے دوسروں پہ اعتراض کرنے والوں. اگر یہ علماء نہ ہوتے تو شاید مسلمانوں کو جنازے پڑھانے والا بھی کوئی نہ ملتا. امت مسلمہ کے دھڑکتے دلوں، ان علماء نے قوم کو اللہ اللہ کرایا، انہوں نے قوم کو جگایا. تم رات کو سو جاتے ہو، اذان کون دیتا ہے؟ کبھی تمہیں فکر ہوئی اذان کتنی اہم چیز ہے؟ کبھی تم نے سوچا تم مسلمانوں آپ تو رات کو سو جاتے ہو، یہ بیچارہ اذان کے لیے جاگتا ہے، نماز کے لیے جاگتا ہے. تم نے جن چیزوں کو ادنا سمجھ لیا ہونے کی حفاظت کرتا ہے. دعا کیجیے اللہ تعالی ہم سب کو علماء اکرام اور قرآن کریم کی قدر کرنے اور مدرسوں کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میں اپنی تقریر اس شعر کے ساتھ ختم کرتا ہوں. الہی رونے کے اسلام کے سامان پیدا کر، الہی رونے کے اسلام کے سامان پیدا کر، دلوں میں مومن کی الفت اور قرآن پیدا کر. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اور بھائی تیرے لونڈے نے جو بھی بتایا بالکل ٹھیک بتایا. ہاں بیٹے تو صحیح کہہ رہا، تیرا جتنا دل چاہ رہا تو اتنا پڑھ لے، اور تیری باتیں سن سن کے میرا پتھر دل موم کی طرح پگھل گا. اور بھائی تیرے لونڈے کی باتیں سن سن کو تو مجھے اپنی غلطی کا احساس ہے. غالب جا میں بھی اپنے لونڈے کو مدرسے میں بھیجوں، مار تو بھی اس کی قدر کر لیے. حقیقت میں تو ٹھیک کہہ رہا. السلام علیکم. وعلیکم السلام.